तो वो लाखों करोड़ों औरतें जो शायद उनका कभी भी कौमी धारे में उनको शामिल न किया जाता, वो कभी भी आपके डेटाबेस का हिस्सा न बनती, इस प्रोग्राम ने उन करोड़ों औरतों को वो नाम दिया है, वो शनाख्त दी है लोगों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन तमाम ख़वातीन के बारे में जो यहाँ पर इंतज़ार कर रही हैं कि उनको हुकूमत की तरफ से नई किस्त फ्राहम की जाए। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 7 इक़साम की ऐसी ख़वातीन जिनके बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे आ चुके हैं, जिनको हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से आहल कर दिया गया है। आप जानते हैं कि काफ़ी अरसे से मैंने वीडियो नहीं बनाई, उसकी वजह यही थी कि कोई ख़ास अपडेट हुकूमत की तरफ से जारी नहीं की गई थी। अगर आप ये चाहते हैं कि आपको ऑथेंटिक और सही मालूमात यहाँ से मिलती रहे तो हमारे चैनल के साथ इसी तरीके से जुड़े रहें। यहाँ पर हम बात करेंगे आज 7 किस्म के घरानों के बारे में जो यहाँ पर 100% आहल हो चुकी हैं और वो जाकर अपनी किस्त भी वसूल कर सकती हैं। हुकूमत पाकिस्तान का ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है उन तमाम ख़वातीन के लिए जो इस वक्त गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रही हैं। यहाँ पर मैं आपको 1 बाय 1 करके 7 किस्म की जो ख़वातीन हैं उनके बारे में बताता चलूँगा और आप ये सुनते जाएं। और इस वीडियो को आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर भी करना है और लाइक आपने लाजमी करना है। अगर आपका कोई सवाल है तो उसके बारे में आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि कुछ ऐसी ख़वातीन भी हैं जिनको हुकूमत की तरफ से इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। तो उसमें सबसे बड़ी जो वजह है ना वो ये आई है कि बहुत सारी ख़वातीन ने अपना जैज़ कैश ईजी पैसा इस्तेमाल भी कर दी हैं और यहाँ से आप एक महीने के अंदर 3 से 4 हज़ार रुपये का अगर आपने लोड इस्तेमाल किया है, आपने कॉल के लिए, मैसेज के लिए या इंटरनेट के पैकेज के लिए, तो ऐसी ख़वातीन को यहाँ पर नाहल किया जा रहा है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपके नाम पर जो सिम रजिस्टर्ड हो और जो सिम आप बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर में रजिस्टर करवा चुके हों, अपना नंबर वहाँ पर दे चुके हों, तो उस नंबर पे आपने कोई भी इस तरह की एक्टिविटी नहीं करनी, क्योंकि इस तरह की एक्टिविटी करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर निकाल दिया जाता है और आप लोग नाहल हो जाते हैं। तो यहाँ पे अब आपने एहतियात करनी है। बहुत सारी ख़वातीन को यहाँ पर निकाला गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो कौन सी ख़वातीन है जिनके अकाउंट में हुकूमत की तरफ से पैसे फॉरवर्ड किए गए हैं और कौन सी ऐसी ख़वातीन है जिनको आहल करार दिया गया है। यहाँ पर हुकूमत की बेशुमार स्कीमें आ चुकी हैं, लेकिन सबसे बेहतर जो स्कीम है और जो प्रोग्राम है वो बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है और देरपा प्रोग्राम है। इसमें आप लोगों ने लाजमी शामिल होना है। यहाँ पे अभी भी सर्वे जारी है और जिन ख़वातीन को यहाँ पे 3 साल का अरसा कंप्लीट हो चुका है वो ख़वातीन अब इंतज़ार ना करें, वो जाकर बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अपना दोबारा से सर्वे करवा ले, अंदराज करवा ले, रजिस्ट्री करवा ले, क्योंकि इसके बाद आप लोगों को पैसे नहीं मिलेंगे, आप लोगों की किस्त नहीं आएगी। अब जिन ख़वातीन के पैसे आए हैं इनका सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि ये वाला इशू नहीं है कि उनको यहाँ पर नाहल किया गया है या उनका जो अरसा है वो कंप्लीट हो चुका है। जिन ख़वातीन का अरसा कंप्लीट हो चुका है सिर्फ उनको सर्वे करवाना है। इसके अलावा बाकी जो ख़वातीन हैं इनको कोई भी नई किस्म का जो अंदराज है वो करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो नंबर 1 पे नोट कर लें, आप लोग ये लिख लें कि कौन कौन सी ख़वातीन यहाँ पर आहल हुई हैं। तो नंबर 1 पे है बेवा ख़वातीन। ऐसी ख़वातीन जिनके शोहर इंतकाल कर चुके हैं और वो अपने बच्चों या घर के वाहिद सहारा है, ऐसी ख़वातीन को बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में खसूसी तरजीह दी जाती है और इन्हें माहाना इमदाद भी दी जाती है ताकि वो अपनी ज़िंदगी का बोझ कम कर सकें। इनको हुकूमत की तरफ से आहल करार दिया गया है, यानी कि जो बेवा ख़वातीन है उनकी किस्त हुकूमत की तरफ से सबसे पहले अब जारी की जा रही है और उनको हुकूमत की तरफ से फौरी तौर पर पैसे जारी करने की हदायत यहाँ पर जारी की गई है। इसके बाद दूसरे नंबर पे जो ख़वातीन आती है इसको हम मुतल्लका ख़वातीन कह सकते हैं। पहले वाली ख़वातीन को हम बेवा ख़वातीन में शामिल करेंगे और दूसरे नंबर पे जो ख़वातीन शामिल होगी इनको हम मुतल्लका ख़वातीन की कैटेगरी में काउंट करेंगे। तो दूसरे नंबर वाली कौन सी ख़वातीन है जिनकी यहाँ पर किस्त आ चुकी है, जो ख़वातीन यहाँ पर आहल हो चुकी हैं। ऐसी ख़वातीन
جو پہلے اپنی زندگی گزار رہی تھی، جن کی شادی ختم ہو چکی ہے اور وہ اکیلے اپنی زندگی گزار رہی ہیں، اگر ان کے پاس کوئی مستحکم آمدنی کا ذریعہ نہیں ہے تو وہ بھی اس پروگرام کے لیے اہل قرار پاتی ہیں۔ حکومت ان کی مالی مشکلات کو کم کرنے کے لیے ان کو باقاعدہ امداد فراہم کرتی ہے۔ تو ایسی خواتین لازمی اپنی اندراز کروایا کرے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں سروے کروا لیں، تو ان خواتین کے پیسے 100% آئیں گے، ان کو حکومت کی طرف سے نااہل نہیں کیا جائے گا، کیونکہ حکومت ہمیشہ خواتین کو سپورٹ کرتی آ رہی ہے۔ خاص طور پہ اب جو حکومت کی نئی پالیسی ہے، اس میں بہت زیادہ آپ لوگوں کو ترجیح دی جاتی ہے۔ تو 2 قسم کے یہ گھرانے تھے جن کے اکاؤنٹ میں حکومت کی طرف سے جو آلریڈی یہاں پہ بینیفیشری بن چکی ہے، ان کو پیسے بھیج دیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ 5 اور قسم کی خواتین ہیں جن کے اکاؤنٹ میں پیسے آ چکے ہیں۔ تو یہاں پہ ان کی طرف چلتے ہیں۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ویڈیو کو لائک نہیں کیا، تو وہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، تاکہ ہم آگے والی جو پوائنٹس ہیں ان کے بارے میں بات کر سکیں۔ تو آگے والا جو ہمارا پوائنٹس ہے وہ ہے نمبر 3۔ تو نمبر 3 پہ یہاں پہ جو معذور خواتین ہیں ان کو حکومت نے شامل کیا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے معذور خواتین۔ اگر کسی خاتون کو جسمانی یا ذہنی معذوری ہے اور وہ کام کرنے کے قابل نہیں، تو ایسی تمام خواتین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے ایک بڑا سہارا ملتا ہے، اور ان کو حکومت کی طرف سے اس پروگرام میں شامل کیا جاتا ہے۔ انہیں شناختی کارڈ پر معذوری کی تصدیق درکار ہوتی ہے تاکہ وہ امداد حاصل کر سکے۔ تو ایسی خواتین کے لیے ضروری ہے کہ وہ دفتر جائیں یا نادرا آفس جائیں، وہاں جا کر سب سے پہلے اپنا جو قومی شناختی کارڈ ہے وہ معذوری والا بنوا لیں۔ اس کے بعد آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جا کے اپنا اندراز کروا لیں۔ اپنے بچوں کا بی فارم لے جائیں، اور تمام چیزیں آپ کے پاس اگر موجود ہیں تو وہ تمام لے جائیں، اور دفتر میں جا کے آپ دوبارہ سے اپنا اندراج کروائیں، سروے کروائیں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی اہل کیا جائے گا اور ان کے پیسے آئیں گے۔ لیکن جو خواتین آلریڈی پہلے سے شامل ہے اور وہ معذور خواتین میں آتی ہیں، تو ان کو بھی حکومت کی طرف سے پیسے دیے جاتے ہیں اور ان کے اکاؤنٹ میں بھی قسط جاری کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد اگلا جو نمبر ہے وہ ہے 4۔ تو 3 قسم کی پہلے ہم نے بتایا، آگے جو قسم آ رہی ہے 4 نمبر پہ، یتیم بچوں کی سرپرست خواتین۔ چوتھے نمبر پر آتی ہیں وہ خواتین جو یتیم بچوں کی کفالت کر رہی ہے۔ اگر کسی خاتون کا شوہر انتقال کر گیا ہے اور وہ اپنے یتیم بچوں کی پرورش کر رہی ہے، تو حکومت ایسے خاندانوں کو خصوصی امداد فراہم کرنے کی ذمہ داری لیتی ہے تاکہ بچوں کی تعلیم اور خوراک کا مناسب بندوبست آسانی سے کیا جا سکے۔ تو 4 نمبر کی جو خواتین ہیں یہ بھی نوٹ کر لیں، ان کے پیسے بھی حکومت کی طرف سے جاری کیے گئے ہیں، اور اگر آپ نے بچوں کا اندراز نہیں کروایا ہوا تو ساتھ میں بچوں کا اندراز بھی کروا لیں، تاکہ ان کا جو وظیفہ ہے سماہی کا وہ بھی حکومت کی طرف سے جاری کیا جا سکے۔ اس کے بعد اگلے نمبر پہ جو خواتین آتی ہیں انتہائی غریب خواتین۔ آپ 5ویں قسم میں شامل وہ خواتین جن کا غربت کا سکور 32 سے کم ہے۔ ایسی خواتین جن کے پاس اپنی زمین، کوئی کاروبار یا آمدنی کا ذریعہ نہیں، وہ بھی اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے اہل قرار دی جاتی ہیں۔ یہی طبقہ اس پروگرام کا بنیادی ہدف ہے، اور ان کو ہی حکومت کی طرف سے یہاں پر پیسے دیے جاتے ہیں۔ تو یہ 5 قسم کی ایسی خواتین ہیں جو یہاں پہ جا کے چیک بھی کر سکتے ہیں، پیسے ان کے انشاءاللہ آ چکے ہوں گے اور کچھ کے آنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ایسی خواتین ابھی تک سروے نہیں کروا سکی یا کسی بھی وجہ سے اس پروگرام میں شامل نہیں ہو سکی، تو آپ یہ تمام چیزوں کو پورا کرتے ہوئے اگر دوبارہ سے اندراج کرواتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے پیسے آئیں گے۔ اس کے بعد نمبر 6 پہ آتی ہیں بزرگ خواتین جن کی عمر 60 سال یا اس سے زیادہ ہے، اور ان کو 6 نمبر پر شامل کیا گیا ہے بزرگ خواتین کو جن کی عمر 60 سال ہوگی یا اس سے زیادہ بھی ہے، تو وہ بھی اس میں اپنا اندراج کروا سکتی ہیں، ان کو بھی حکومت کی طرف سے پیسے دیے جائیں گے۔ اگر ان کے گھر میں کوئی کمانے والا نہیں تو حکومت انہیں بھی مالی امداد فراہم کرتی ہے تاکہ وہ اپنے روزمرہ کے اخراجات خود برداشت کر سکے اور دوسروں پر بوجھ نہ بنے۔ تو 6 نمبر پہ ان خواتین کو شامل کیا گیا ہے۔ اس کے بعد آتی ہے لاسٹ کیٹیگری کہ 7ویں نمبر پہ
تو 7ویں نمبر پہ کون سی خواتین ہیں جن کو حکومت یہاں پہ ترجیح دے رہی ہے اور جن کو حکومت اہل قرار دیتی ہے؟ تو 7ویں نمبر پہ یہ خواتین ہیں جو بے گھر یا بے روزگار خواتین ہیں، اور 7ویں اور آخری قسم میں ہم جو آپ سے بتا رہے ہیں وہ خواتین ہیں جو بے گھر ہیں یا جن کے پاس ابھی تک کوئی روزگار کا ٹھکانہ نہیں بنا، تو ان کو حکومت یہاں پر پیسے دیتی ہے۔ اگر کسی خاتون کا نہ اپنا گھر ہے اور نہ ہی روزگار کا کوئی ذریعہ، تو وہ بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے اہل قرار دی جاتی ہیں، وہ اپنا اندراز کروا کے یہ پیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ جن بچوں کے تعلیمی وظائف نہیں آئے تھے اور جو خواتین پہلے سے شامل ہیں، تو ان کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی 13,500 کے ساتھ جو قسط ہے وہ بھی دی جائے گی، اور بچوں کا 4 سے 5,000 پہ جو وظیفہ ہے وہ بھی ان کو جاری کیا جائے گا۔ تقریباً ان کو 18,500 روپے یہاں سے ملیں گے، اور جو خواتین یہاں پہ آلریڈی اس میں شامل ہے، نشو و نما کے پروگرام میں شامل ہے، تو ان کو یہاں پہ تقریباً 4,000 پہ اضافی حکومت کی طرف سے ادا کیا جائے گا۔ تو اس طریقے سے بہت ساری خواتین کو یہ ڈبل قسط ملنے والی ہے، ایک نشو و نما کی قسط ملے گی اور دوسری آپ کی اپنی جو ذاتی قسط ہے 13,500 روپے کی یہ ملے گی، اور کچھ خواتین کو بچوں کے تعلیمی وظائف بھی جاری کیے جائیں گے۔ اور مزید جو اپڈیٹس ہیں وہ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے، اور کچھ نئے پروگرام بھی آ چکے ہیں ان کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو بتائیں گے۔